الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون صدق اللہ العظیم اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم وآلہ وصحبہ وبارک وسلم الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ۔ حمد و صلاۃ کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا کفار کے بارے میں، فرمایا ذرہم یاکلوا ویتمتعوا، آپ ان کو چھوڑ دیں کھانے کے لیے اور دنیاوی فائدہ اٹھانے کے لیے، ویلہہم العمل، اور انہیں ان کی امیدوں میں مشغول رہنے دیں، فسوف یعلمون، یہ ان قریب جان جائیں گے۔ کھانا پینا، برتنا، لمبی چوڑی امیدیں باندھنا، اس میں ہی ان کو مشغول رہنے دیں۔ اسلام لمبی امیدیں بنانے سے یا مستقبل کی منصوبہ بندی کرنے سے انسان کو منع نہیں کرتا۔ اپنے بچوں کے لیے، آنے والے وقت کے لیے اچھی منصوبہ بندی کرے۔ نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے حدیبیہ میں صلح کی تھی تو ایک سال کی امید بھی دلائی تھی کہ اگلے سال ہم عمرہ کریں گے۔ نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے منصوبہ بندی فرمائی، صحابہ کرام علیہم رضوان کو اجازتیں عطا فرمائی۔ صحابہ کرام علیہم رضوان میں سے بڑی جلیل القدر شخصیات تھیں جو کوشش کرتی تھیں، منصوبہ بندی کرتی تھیں، اور جن کو بظاہر دنیا کہا جاتا ہے اس کے لیے بھی جد و جہد ہوتی تھی، جیسا کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کاروبار کرتے تھے، حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کاروبار کرتے تھے، منصوبہ بندی کرتے تھے، لیکن ظاہری طور پر تو یہ لگ رہا تھا کہ وہ کاروبار کرتے ہیں، لیکن دراصل تو وہ جو کماتے تھے وہ دین اسلام کی خدمت کے لیے کمایا کرتے تھے، اللہ تعالیٰ کے بندوں پر خرچ کرنے کے لیے کمایا کرتے تھے۔ منع نہیں کیا جاتا، دین کے اندر اسلام منع نہیں کرتا کہ آپ اچھی منصوبہ بندی کریں، آپ مستقبل کے لیے اچھی پلاننگ کریں، آپ ادارے قائم کریں، آپ تعلیم کے میدان میں، صحت کے میدان میں، آپ لوگوں کے لیے بنیادی ضروریات فراہم کرنے کے لیے اچھی منصوبہ سازی کریں، آپ وہ سارے وسائل جس کی دین کے اندر اجازت اور گنجائش ہے اور جس کا انسانوں کو فائدہ ہو سکتا ہے اور انسان جن سے فائدہ حاصل کر سکتا ہے، وہ سارے کام کریں، دین منع نہیں کرتا۔ لیکن فقط دنیا میں گر جانا اور منصوبہ بندی جتنی بھی کرنا، امیدیں جتنی بھی وابستہ کرنا، پلاننگ جتنی بھی کرنا، وہ فقط اپنی دنیا داری کے لیے کرنا، یہ ایک نفسیاتی مسئلہ ہے، یہ روحانی بیماری ہے۔ میں دنیا کیسے اکٹھی کر سکتا ہوں، میں لوگوں میں مشہور کیسے ہو سکتا ہوں، میں پیسے کیسے جمع کر سکتا ہوں، آنے والے وقت میں کس طرح لوگوں کے بیچ رہ کے ان پر حکومت کر سکتا ہوں، یہ نفسیاتی الجھن ہے، یہ بندے کو پوری طرح الجھا دیتی ہے، انسان کمزور پڑ جاتا ہے۔ انسان منصوبہ بندی کرے مستقبل کی اچھی نیتوں کے ساتھ، لوگوں کے فائدے کے لیے، لیکن ایک بات کا وہ ضرور خیال رکھے کہ وہ دنیا سے جانے والا ہے، اسے رب کی بارگاہ میں پیش ہونا ہے، اسے کچھ منصوبہ بندی، کچھ کوششیں، کچھ کاوشیں اپنی قبر کے لیے، اپنی آخرت کے لیے، قیامت کے امتحان کے لیے، اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں کھڑے ہونے کے لیے بھی کرنی چاہیے۔ وہ سارا کچھ، جتنا کچھ بھی اللہ نے اسے صلاحیت دی ہے، اگر وہ اپنی ساری صلاحیتیں فقط دنیا داری میں ہی لگا دے گا اور سارے کام صرف اور صرف اپنی چند روزہ عارضی زندگی ہی کے لیے کرے گا، تو یہ مومن کی شان نہیں، یہ مومن کا مزاج نہیں، یہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا دیا ہوا پیغام محبت نہیں۔ تو لمبی لمبی امیدیں لگا لینا، لمبا پروگرام کرنا، صرف دنیا داری کے لیے ہی سارے لمبے منصوبے بنانا، دین نے اس کو پسند نہیں کیا۔ میرے نبی اکرم
صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، چار چیزیں بدبختی کی علامت ہیں۔ ایک تو فرمایا کہ آنکھوں کا خشک ہو جانا، کبھی بھی اللہ کے خوف سے ان میں آنسوؤں کا نہ آنا بدبختی کی علامت ہے۔ دوسرا، رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، دل کا سخت ہو جانا یہ بدبختی کی علامت ہے، کہ تیرے دل میں کسی کے لیے درد نہ ہو، تیرا دل کسی کے لیے نرم نہ ہو، تیری طبیعت میں کبھی کسی بندے کے لیے ہمدردی پیدا نہ ہو، یہ بدبختی کی علامت ہے۔ اور تیسرے نمبر پر نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، دنیا کی حرص میں لگ جانا، لالچ پیدا کر لینا، ہوس پیدا کر لینا، میں کیسے کو زیادہ سے زیادہ مال اکٹھا کر سکتا ہوں، یہ بدبختی کی علامت ہے۔ یہ دیکھیے یہ کس طرح کے روحانی امراض ہیں جو بندوں کو جکڑ لیتے ہیں اور ان کی روحانی زندگی کو برباد کرتے ہیں۔ چوتھے نمبر پر میرے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، لمبی امیدیں وابستہ کرنا، بدبختی کی علامت۔ تو دنیا کے لیے مال جمع کر، دنیا کے لیے اسباب پیدا کر، تو دنیا کے لیے کوشش کر، پر یہ بھی تو دیکھنا تو نے دنیا میں رہنا کتنا عرصہ، یہ بھی تو دیکھنا کتنے لوگ تھے جو چلے گئے، کتنے لوگ تھے جو اپنا وقت گزار گئے۔ تو اپنی زندگی کے اندر امیدوں کو اتنا لمبا کر لینا، دنیا کے لیے منصوبہ بندی اتنی لمبی کر لینا، میں پہلے پڑھوں گا، پھر میں لکھوں گا، پھر میں نوکری کروں گا، پھر میں مال کماؤں گا، یہ بات ختم ہوتی ہے تو پھر شادی کا سلسلہ ہے، شادی ہو گئی، اب بچے پیدا ہوں گے، اب ان کو میں بڑا کروں گا، اب ان کی تعلیم ہوگی، اب ان کے نکاح ہوں گے، اب یہ سیٹ ہوں گے، معاملہ ختم ہو گیا۔ او بھائی، یہ ساری منصوبہ بندی آپ کی ہے، اس کریم کی حکمت پتہ نہیں کیا ہے۔ کتنے لوگ تھے دنیا میں جو آئے، بچے تو تھے پر بڑے نہ ہو سکے، کئی جوان تو ہوئے پر بوڑھے نہ ہو سکے، کئی بڑے تو ہوئے نکاح تک نہ پہنچ سکے، کئیوں کے نکاح تو ہوئے لیکن اولاد تک نہ، کئیوں کی اولاد تو ہوئی لیکن ان کو پلتا نہ دیکھ سکے، ان کے بیاہ نہ دیکھ سکے، ان کے معاملات اپنی آنکھوں سے نہ دیکھ سکے، اچانک آ گئی موت، اللہ کے حضور حاضری کا وقت آ گیا اور جانا پڑا۔ تو امیدوں کو تھوڑا سا کم کیا جائے، اتنی لمبی امیدیں وابستہ کر لینا، اتنا لمبا مزاج پیدا کر لینا، یہ انسانی طبیعت کے تقاضوں کو بگاڑ دیتا ہے، یہ دل میں روحانی طور پر تکلیف برپا کرتا ہے۔ میرے نبی اکرم نور مجسم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، حضرت عبداللہ ابن عمر کہتے ہیں، حضور نے میرے کندھوں کو پکڑ کے کہا تھا، دنیا میں اس طرح رہنا جس طرح کوئی مسافر رہتا ہے یا راہگیر رہتا ہے، تم تھوڑے وقت کے لیے یہاں آئے ہو، اس وقت کا تعین کرنا، اپنے آپ کو مسافروں کی طرح اور راہگیروں کی طرح رکھنا اور اس طرح کر کے اپنے معاملات زندگی کو گزارنا۔ لیکن کہاں بھائی، لوگوں نے تو پکی جائیدادیں بنا لی، ڈھیر سارے لوگ ایسے ہیں جن کی زندگی میں سارے منصوبے ہیں، ریٹائر بھی ہونا ہے دنیا کے معاملات سے، لیکن مرنا ہے، قبر میں جانا ہے، اللہ کے حضور حاضر ہونا ہے، اس پر تو توجہ ہی کوئی نہیں، اس کا تو پروگرام ہی نہیں ہے، اس کے بارے میں تو غور و فکر ہی نہیں ہے، اس کے لیے تو منصوبہ بندی ہی نہیں ہے، اس کے لیے تو اعمال خیر جمع کرنے کا جذبہ ہی نہیں ہے۔ ام ولید بنت عمر بیان کرتی ہیں، ایک دن نا نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تشریف لائے اور فرمایا، اے لوگو، کیا تم حیا نہیں کرتے؟ مسلمانوں نے کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، کس چیز سے؟ تو آپ نے فرمایا، تم ان چیزوں کو جمع کرتے ہو جن کو کھا نہیں سکتے، اور ارشاد فرمایا، ان مکانوں کو بناتے ہو جن میں تم رہ نہیں سکتے، اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، ان چیزوں کی امید رکھتے ہو جن کو تم پا نہیں سکتے۔ کیا تم حیا نہیں کرتے؟ کیا تم غور نہیں کرتے؟ تم ایسی چیزوں کو بناتے ہو کہ تمہارا حصول ہی ممکن نہیں، تم وہاں تک جا ہی نہیں سکو گے۔ اپنی زندگی کے اندر کچھ امیدوں کو کم کیا جائے، کچھ تھوڑی سی تیاری بھی کی جائے، کچھ جانے کا بھی پروگرام بنایا جائے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور کو دیکھ کے رو پڑے نا کہ موٹے بان کی چارپائی ہے اور پھر آپ کے مقدس جسم اکتہر پر اس کے نشان بھی پڑ گئے، تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا، عمر، ہم دنیا میں تھوڑی دیر کے لیے آئے،
کیا تم پسند نہیں کرتے کہ یہاں ہم تھوڑی تکلیف برداشت کریں اور آخرت کی ساری سعادتیں اللہ ہمیں ہی عطا فرمائے؟ تو تھوڑا سا اپنی دنیا داری کے معاملات میں امیدوں کو کم رکھنا یہ ذرا روحانیت کو مضبوط کرتا ہے، انسان مضبوط ہو جاتا ہے ذہنی طور پر، فکری طور پر، اور تھوڑا سا نا ذہن کو آسودہ کر لیتا ہے اگر یہ ذہن بن جائے، ورنہ ساری عمر بڑھاپے تک مال کی حرص، حوث اور پیسہ جمع کرنا اور جناب لمبی امیدیں وابستہ کرنا، اور میں یہ کر لوں اور مجھے یہ مل جائے اور یہ چیز بھی کبھی میری ہو جائے اور یہ چیز بھی کبھی میرے ہاتھ آ جائے، یہ پھر بڑھاپے تک چلتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بوڑھے آدمی کا دل دو چیزوں میں ہمیشہ جوان رہتا ہے، عمر بڑھاپے کو پہنچ گئی، بڑھاپا آ گیا، یہ صحیح بخاری میں موجود ہے، مسلم میں موجود ہے، بوڑھے کا دل بھی دو چیزوں میں توانا رہتا ہے، جوان رہتا ہے، شباب پہ رہتا ہے۔ حضور کون سی؟ فرمایا ایک دنیا کی محبت، ایک لمبی امید ہے۔ آپ دیکھ لیجئے کہ لوگ دوائیاں تو کھاتے رہتے ہیں، علاج تو کراتے رہتے ہیں، یہ نہیں سوچتے کہ یہ جانے کا بھی تو وقت ہے نا، پھل بھی تو پک گیا ہے نا، اب کسی وقت وہ بلا بھی تو لے گا نا، اس کے حضور حاضر بھی تو ہونا۔ اس کا یہ مطلب نہیں کہ علاج نہ کرایا جائے، ضرور کرایا جائے، لیکن جینے کی اتنی حرص، اتنی حوث نہ پیدا کی جائے، بلکہ اللہ کے بندے نے جانا ہے، اس کی بارگاہ میں حاضر ہونا ہے۔ تو لمبی امیدیں قائم کرنا نفسیاتی مسئلہ ہے، یہ لمبی امیدوں کا بنا لینا یہ روحانی طور پر کمزور کر دیتا ہے، بندے کے روحانی مسائل بن جاتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اتنی ہی دنیا داری عطا کرے جتنی ہمارے حق میں بہتر ہے، اللہ تبارک و تعالی ہمیں صبر کی دولت عطا کرے، اللہ ہمیں قناعت کی توفیق عطا کرے، اللہ تعالی ہمیں اپنے فیصلوں پر راضی رہنے کی ہمت نصیب کرے، اللہ تبارک و تعالی ہمارے دلوں میں وہ جذبات پیدا کرے کہ جن جذبات کے ساتھ ہم اپنے رب کریم کو راضی کر سکیں، ایسی خواہشات ہی ہمارے دلوں میں نہ آئیں جو خواہشات دلوں کو توڑ دیں، طبیعتوں کو بے چین کر دیں، ایسی خواہشات ہوں جن کے پیچھے لگ کے ہمارے دل روحانیت سے نکل جائیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت سے خدا نہ کرے دور ہو جائیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی رحمت ہم سب کے شامل حال فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔